بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ بگڑی قسمت سنوارنے کے راز، دعا اور توبہ سے زندگی بدل سکتی ہے۔ والدین اور بزرگوں کی دعا سے آپ کے ہر مسئلے کا حل نکل سکتا ہے اور ہر الجھن ختم ہو سکتی ہے۔ صدقہ مشکلات پریشانیوں کو ٹال دیتا ہے۔ معاشرے کے گرے پڑے لوگوں کو تلاش کر کے، ان کی بے لوث مدد کر کے، ان کی دعاؤں سے ہر قسم کی ٹینشن، ڈپریشن، ہر قسم کی پریشانیاں، دکھ تکلیفوں کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ ان ہدایات پر عمل کریں اور اپنی بگڑی قسمت سوار کر خوشگوار زندگی بسر کریں۔ جس کے نام اعمال میں درود شریف اور استغفار کی کثرت نکلے، وہ انسان خوش نصیب ترین انسان ہوگا۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک، کامنٹ، شیئر اور ہمارے چینل پیغام روحانیت کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ السلام علیکم۔